أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. گرامی قدر والماء کرام، ذمہ داران مساجد و مدارس، مختلف علاقوں سے تشریف لائے ہوئے علماء کرام، آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج علماء کرام کا اتنا بڑا مجمع جمعیت ابناء قدیم جامعہ دارالسلام عمر آباد کے زیر اہتمام اسلم پیلس جے سی نگر بنگلور میں آج بتاریخ 11 مارچ 2017 بروز ہفتہ صبح 10 بجے سے عشاء تک منعقد ہے. میں مبارکباد دیتا ہوں ذمہ داران کو جنہوں نے بڑی محنت اور کوشش سے اتنی بہترین بزم سجائی ہے. اللہ رب العالمین اس کا بدلہ انہیں دنیا اور آخرت دونوں میں نصیب فرمائے. حضرات گرامی، میں ایک سامع کی حیثیت سے اس مجلس میں حاضر ہوا تھا، لیکن احباب نے مجھے کچھ بولنے کا حکم دیا اور بڑوں کی بات ماننا اور اس پر عمل کرنا یہ اہل علم کا طریقہ رہا ہے. اس لیے میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اجلاس کے ذمہ داران ہیں کہ اپنے شیڈول کے اندر ذرا سی تبدیلی کر کے مجھے بھی کچھ کہنے کا موقع دیا. اللہ رب العالمین انہیں اس کا بہترین بدلہ عنایت فرمائے. حضرات گرامی، یہ اہل علم کی مجلس ہے اور اہل علم کے بیچ میں کچھ کہنا یہ ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہوا کرتی ہے، لیکن اس وقت جو حالات کے تقاضے ہیں اور ضرورت ہمیں جو کرنے پر مجبور کر رہی ہے،
اس وقت سب سے اہم ضروری چیز ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ علماء کا ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو حالات کے ساتھ چلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں بہترین قائدانہ صلاحیتیں دی ہیں، تقریر کرنے کی، تحریر کی، لیکن بہت سارے لوگ اس میدان کو چھوڑ کر کے دوسرے میدان میں جا رہے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اس میدان میں علماء کی بہت ضرورت، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں جتنے پیغمبروں کو بھیجا ان تمام پیغمبروں کو یہی حکم دیا گیا تھا کہ وہ بھلائی کا حکم دیں اور برائی سے روکیں۔ الحمدللہ انبیاء کرام کے بعد یہ ذمہ داری علماء پر رکھی گئی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، اس لیے ہر عالم کو چاہیے کہ کسی بھی میدان میں ہو، کہیں بھی ہو، کسی بھی سوسائٹی اور آرگنائزیشن سے جڑا ہوا ہو، اپنے فرائض منصبی کو سمجھے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام کرتا رہے۔ اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی مسجد کے خطیب اور امام ہی ہوں، اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی جامعہ کے مدرس ہوں، آدمی جہاں بھی رہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام کرتا رہے۔ صحابہ کرام کے جو امتیازی خصوصیات ہیں وہ یہی کہ صحابہ کرام چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے بھلائی کا حکم دینے والے تھے، برائی سے روکنے والے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ وإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان۔ ہمارے نبی نے فرمایا جو شخص کوئی منکر کام دیکھے، منکر ہر اس کام کو کہتے ہیں جو شریعت میں جائز نہیں ہے، ہمارے نبی نے فرمایا جو شخص بھی دیکھے، خواہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے یا اس کے علم میں وہ بات آ جائے، فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ سے روک دے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر ہاتھ سے روکنے کی صلاحیت اور طاقت اس کے اندر نہیں ہے تو اپنی زبان سے سمجھائے، وَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، اور اگر ہاتھ سے، زبان سے، دونوں سے روکنے کی صلاحیت نہیں ہے تو اس کو دل میں برا سمجھے، وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، اور یہ سب سے کمزور ایمان ہے، یعنی اس کے بعد ایمان کا شائبہ نہیں رہ جاتا۔ دنیا میں بہت سارے تنظیمیں، بہت ساری سوسائٹیاں اور بہت سارے آرگنائزیشن بنے ہوئے ہیں جن کا کام ہے بھلائی کی دعوت دینا۔ آج بہت ساری جماعتیں ایسی ہیں جو بھلائی کا دعوت دینے والی ہیں، لیکن برائی سے روکنا یہ وقت کا اہم تقاضا ہے، اس لیے کہ بھلائی کی طرف بلانا یہ کمال کی بات نہیں ہے، برائی سے روکنا یہ زیادہ ضروری ہے، اور یہی اس امت کی امتیاز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو خیر امت اسی لیے کہا ہے کہ یہ بھلائی کا حکم دینے والی اور برائی سے روکنے والی ہے۔ اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے پیدا کی گئی، تم بھلائی کا حکم دینے والے ہو، برائی سے روکنے والے ہو، اللہ پر ایمان رکھنے والے ہو۔ اگر ہم بھلائی کا حکم نہیں دیں گے، برائی سے نہیں روکیں گے، اللہ پر ہمارا ایمان صحیح نہیں رہے گا تو ہم خیر امت نہیں رہ جائیں گے۔ آج کتنے لوگ ایسے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ رہتے ہیں، دوست میں کوئی برائی ہے، دوست میں کوئی عیب ہے، یا کوئی کام ایسا کرتا ہے جو کتاب و سنت کے خلاف ہے، ہم اس کو اس لیے نہیں منع کرتے ہیں کہ ہمارے درمیان اختلاف نہ ہو جائے، ہم اسے اس لیے نہیں ٹوکتے ہیں کہ وہ ہم سے بات چیت کرنا بند کر دے گا، ہم اسے اس لیے نہیں ٹوکتے ہیں کہ ہماری دوستی میں دراڑیں آ جائیں گی۔ میرے بھائیوں، اگر ہر انسان اس طرح سے حالات کے ساتھ سمجھوتا کرنے لگے اور اپنی دوستی کی خاطر حق بات کو بولنے سے اور منکر کو روکنے سے باز آ جائے تو وہ کون سی جماعت آئے گی اور وہ کون سے لوگ آئیں گے
جو حق بات کی تبلیغ کریں گے اور برائی سے روکیں گے۔ میرے بھائیو، یہ ہمارا ترہ امتیاز ہے کہ ہم باطل کے ساتھ کبھی سمجھوتا نہیں کرتے، ہم حق بات ڈنکے کی چوٹ پر کہتے ہیں تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ حق کیا ہے، باطل کیا ہے۔ اگر علماء کرام بھی حق کو حق اور باطل کو باطل نہیں کہیں گے، میرے بھائیو، اللہ کا عذاب آ جائے گا۔ یہ اللہ رب العالمین کا کرم ہے، یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے اندر ایسے علماء کو پیدا کیا ہے جو امت کو ہمیشہ حق اور باطل کا فرق بتاتے رہتے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی کے آخری ایام میں ہیں، جب آپ کو زخمی کر دیا گیا تھا، آپ اپنے بستر پر پڑے ہوئے ہیں، لوگ آپ سے ملاقات کے لیے آتے تھے۔ آپ سے ملاقات کرنے کے لیے ایک نوجوان آیا جس کے ازار ٹخنے سے نیچے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نوجوان سے کہا، ارفع ثوبک، اپنے ازار کو اوپر کرو۔ میرے بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیادت کے لیے آیا تھا، مزاج پرسی کے لیے آیا تھا، آپ زندگی کے آخری ایام میں تھے، کیا ضرورت تھی؟ لیکن نہیں، منکر کو دیکھ کر کے روکنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ضروری سمجھا۔ آج ہمارے کتنے ساتھی ایسے ہیں جو ہمارے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، ہمارے ساتھ چلتے ہیں، ہمارے ساتھ کھاتے پیتے ہیں، ہمارے ساتھ تجارت ہے، ہمارے ساتھ سیاست ہے، ہر کام میں ہمارے ساتھ رہتے ہیں، لیکن ان کے اندر کتنی ایسی برائیاں ہیں جس کو دیکھ کر ہم برداشت کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، ہمیں چاہیے کہ برائیوں کو روکنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ جب برائی کو برائی نہیں کہی جائے گی، جب منکر کو منکر نہیں کہا جائے گا، لوگوں کو احساس نہیں ہوگا کہ یہ برائی ہے۔ آج کتنے ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے ساتھی، جو بیڑی اور سگریٹ پیتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو منع کریں۔ ہمارے کتنے ایسے نوجوان ہیں جن کے ازار ٹخنے سے نیچے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو منع کریں۔ جس طریقے سے بھلائی کی تبلیغ کرنا، بھلائی کا حکم دینا ضروری ہے، اسی طریقے سے برائی سے روکنا بھی ضروری ہے۔ میں ہمارے علماء اکرام سے میں یہ درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی رہیں، جیسے بھی رہیں، جس سوسائٹی سے بھی جڑے ہوں، جس کام میں بھی لگے ہوں، آپ یہ چیز ہمیشہ اپنا ایک امتیاز بنا لیں کہ ہم بھلائی کا حکم دیں گے، برائی سے روکیں گے۔ انشاءاللہ یہ عمل دھیرے دھیرے پورے ملک میں، پوری دنیا کے اندر پھیلے گا، اور لوگوں کو حق اور باطل کا فرق معلوم ہوگا۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو حق کو حق کہنے کی اور باطل کو باطل کہنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ جب تک ہم کو دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔